बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक नियाज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक है, आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, सुनते रहते हैं, कमेंट्स में फीडबैक देते हैं, उसके लिए आप लोगों का बेहद शुक्रिया। साल 2026 की डिफरेंट वीडियो ज़ोडिक साइंस पर ज़ंजानी साहब के साथ मैं कर रहा हूँ। आज एक डिफरेंट वीडियो और बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है। साल 2026 में 4 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जो कि मोहब्बत में कामयाब होंगे, पसंद की शादी होगी, यानी कि 2026 के आशिक बुरूज कौन से हैं वो ज़ंजानी साहब से आज मैंने डिस्कस करना है। ये सेंट्स ऑफ ज़ोडिक, आप मेरे सामने परफ्यूम्स देख रहे होंगे। आप लोगों के ज़ोडिक साइंस के मुताबिक ये परफ्यूम्स आप अवेल कर सकते हैं, वेबसाइट भी शेयर होती है और ज़ंजानी साहब खुद भी इनके बारे में मजीद भी बता देते हैं, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? बिल्कुल ठीक, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती आपकी वक्त दिया। मोहब्बत है कौकब, और आज की ये वीडियो ऐसी थी कि हमें ये परफ्यूम लाजमी रखना पड़ा इस वीडियो में, बिल्कुल क्योंकि वीडियो है आशिकों के ऊपर, मोहब्बत के ऊपर, जी, इज्जत के ऊपर, पजीराई के ऊपर, शादी हो जाने के ऊपर, मोहब्बत को हासिल करने के ऊपर, और ऐसे लोग जो कि चाहते हैं कि उनका महबूब उनके ऊपर आशिक रहे। जी, तो ये खुशबू ऐसी है जो कि आपके ऑरा को स्ट्रेंथन करेगी। बिल्कुल ऐसे लोग जो कि अपनी बात को कह नहीं पाते, ठीक है, तो ये खुशबू के अंदर जो इंग्रेडिएंट्स और जो एलिमेंट्स ऐड किए गए हैं वो आपकी इनर सेल्फ बीइंग को बेहतर करेगी, आपकी ठीक है, कॉन्फिडेंस को एनहांस करेगी, क्योंकि खुशबू जो है वो रूह की ग़िज़ा है। जी, तो जितना ज़्यादा आप इंटरनली तौर के ऊपर अच्छे होंगे उतना ही ज़्यादा आप ज़ाहिरी तौर पे अपने कामों को अचीव कर पाएंगे। बिल्कुल ठीक है, वो लहदा चीज़ है कि इस खुशबू लगाने से ना सिर्फ आपकी अपनी रूह जो है वो ताजगी की तरफ आएगी, बल्कि दूसरे लोग जिनको आप अपनी बात कहना चाह रहे हैं या जिनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाह रहे हैं, तो उस एतबार से उनको भी आप ज़्यादा बेहतर तौर के ऊपर अपनी तरफ कन्विंस कर पाएंगे। ठीक है, स्पेशली ऐसी हमारी बहनें भी इसमें शामिल हैं जो कि बहुत सारी शिकवे शिकायतें करते नज़र आती हैं कि शादी के बाद भी शौहर की तवज्जो नहीं है, मोहब्बत नहीं है। तो अगर आप अपनी मोहब्बत हासिल करना चाह रहे हैं और या आप अपने रिश्ते में मोहब्बत लेके आना चाहते हैं, ठीक है, तो ये खुशबू आपके लिए है। और इसे ऑर्डर करने के लिए वेबसाइट है scentsofzodiac.com। बिल्कुल ठीक है। अब हम आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। टॉपिक की बात की जाए तो साल 2026 में मखसूस तौर के ऊपर कुछ ऐसे ज़ोडिक साइंस होंगे कि जिनकी आशिक मिजाजी जो है वो थोड़ी ज़्यादा होगी। अच्छा, अब ज़रूरी नहीं है कि इसमें वो लोग परेशान हो जाएं जो कि ऑलरेडी शादीशुदा हैं, कि हम शादीशुदा हैं और ये ना हो कि कहीं स्कैंडल्स वगैरह शुरू हो जाए। ठीक है, ऐसी चीज़ नहीं है। मतलब आशिक मिजाजी ज़्यादा होने का मतलब ये है कि आपकी ज़िंदगी में जो शख्स ऑलरेडी मौजूद है आप उसके साथ ज़्यादा एक्सप्रेसिव हो जाएंगे, ठीक है, आपकी मोहब्बत और बढ़ जाएगी, आप अपनी बात को बार बार एक्सप्रेस करना शुरू कर देंगे, तारीफ़ करना शुरू कर देंगे। जी, और ऐसे लोग जो कि गैर शादीशुदा हैं वो किसी की मोहब्बत में गिरफ्त में आ सकते हैं, किसी के दामे फ़रेब में जा सकते हैं ठीक है, और किसी की जुल्फ़ों का वो शिकार हो सकते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो कि साल 2026 में इन ज़ोडिक साइंस के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा हावी है, अच्छा, क्योंकि साल 2026 की जो इब्तिदा हो रही है ये बेसिकली इब्तिदा हो रही है अपनी सुपीरियरिटी, अपनी डोमिनेंसी, अपनी हाकमियत, अपने प्रेजेंस को लोगों से मनवाने की और एक्सेप्ट करवाने की। ठीक है, तो अगर आपका दिल किसी पे आ भी जाता है तो ऐसा नहीं होगा कि आप सिर्फ वन साइडेड मोहब्बत में रहें, आप उसको कहेंगे भी, बयान भी करेंगे और फिर आप कोशिश भी करते रहेंगे कि किसी तरह दूसरा शख्स भी आपकी मोहब्बत में उसी तरह बेकरार हो जैसे आप हैं। बिल्कुल, तो ये चीज़ अगर हम ज़ोडिक साइंस में देखें तो इसमें जो पहला ज़ोडिक साइन बनता है, ये ज़ोडिक साइन आ जाता है कैंसर बुर्ज सरतान। ठीक है, कैंसेरियंस ज़ोडिक साइन वाले जो लोग हैं वो तबीयतन वैसे ही बड़े इमोशनल, बड़े हसास, बड़े जज्बात वाले और बड़े मोहब्बत और मिलनसार होते हैं। ठीक है, लेकिन इस साल में इनकी मोहब्बत का अंसर जो है वो पिछले सालों की निस्बत थोड़ा ज़्यादा रहेगा। अच्छा, इस साल में ऐसे लोग जो कि अपनी मोहब्बत को कह नहीं पा रहे वो कहने के काबिल हो जाएंगे, ठीक अपनी है, मोहब्बत को हासिल नहीं कर पा रहे वो मोहब्बत हासिल करने की तरफ जाएंगे। ऐसे लोग जो कि किसी भी तौर के ऊपर अपनी प्रपोज़ल, अपनी पसंद की शादी की बात करना चाह रहे हैं, तो उनके लिए असबाब बनेंगे कि वो अपनी शादी की बात को कह गुजरें। ठीक है, तो ये चीज़ आती है पहले ज़ोडिक साइन कैंसर बुर्ज सरतान जी, जी, कि कैंसरेंस वाले जो लोग हैं वो अपनी ज़िंदगी में आशिक मिजाजी के साथ साथ मोहब्बत की प्योरिटी की तरफ भी जाएंगे, माशा, अपने रिश्ते को मजबूती की तरफ भी लेके जाएंगे। तो ठीक ये है, चीज़ कैंसेरियंस वालों के नसीब में है। जी, अब हम आते हैं अगले ज़ोडिक साइन की तरफ, और जो हमारे पास सेकंड ज़ोडिक साइन आता है वो बनता है वर्गो बुर्ज-ए-सुमला। ठीक है, वर्गन्स वालों के लिए देखा जाए तो इस साल की जो इब्तिदा हो रही है वो इस एतबार से हो रही है कि इनकी नेचर, इनका मिजाज, इनकी पर्सनालिटी कुछ इस तरह से चेंज और डेवलप होना शुरू होगी कि ये अपनी ज़िंदगी में जज्बा मोहब्बत जो है उसमें अचानक से अपनी फीलिंग्स को बहुत उभरता हुआ महसूस करेंगे। ठीक है,
ان کو بڑی شدت سے یہ احساس ہوگا کہ ان کو اپنی زندگی میں جو محبت کرنے والے لوگ ہیں ان کا تعاون، ان کا ساتھ، ان کی اٹیچمنٹ ضرور رکھنی ہے. ٹھیک. اب اس میں اگر ہم لوگ دیکھیں تو ورگنز والے جو لوگ ہیں وہ اپنی زندگی میں جب یہ فیلنگ بڑی شدت سے محسوس کرنا شروع کریں گے تو اوبیسلی وہ اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو اکٹھا کرنا شروع کریں گے جو کبھی ماضی میں ان کے بڑے قریب تھے، جو ماضی میں کبھی ان سے ناراض ہو گئے، کبھی چھوڑ کے چلے گئے، تو یہ اپنی زندگی میں اپنے پرانے رشتوں کو بھی اکٹھا کریں گے. پھر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جب یہ جذبہ ان کی زندگی میں بہت زیادہ فیلنگ شدت کے ساتھ ابھرے گا کہ ان کو اپنی زندگی میں محبت کی تلاش کرنی چاہیے جو ان کے ساتھ مخلص ہو، سنسیئر ہو، تو اس اعتبار سے یہ اپنی زندگی میں کوششوں کی طرف آئیں گے، اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ اپنے انرجی لیول کو تھوڑا سا بلڈ اپ کریں گے اس معاملے میں کہ اپنے دل کی بات کہہ سکیں. ٹھیک ہے. تو ورگنز والے اس اعتبار سے بہت ایکٹیو یا متحرک ہوں گے اپنی زندگی میں محبت کو حاصل کرنے کے لیے. اچھا. اور ورگنز کی ایک ایسا زوڈک سائن ہے جو کہ سال 2026 میں اپنی محبت کو حاصل کرنے کے لیے کسی شدید رویے کی طرف بھی جا سکتا ہے. اچھا. اب یہ شدید رویہ جو ہے اس میں ان کو تھوڑا سا بچنے کی بھی ضرورت ہے. اب یہ شدید رویے سے میری مراد یہ ہے کہ جیسے کہ آپ اکثر اوقات یہ چیزیں سنتے ہیں کہ پسند کی یا محبت کی شادی کے لیے جو ہے وہ آپ گھر والوں کو چیٹ کر رہے ہیں یا گھر والوں کو چھوڑ کے نکل گئے ہیں، کورٹ میرج کی طرف چلے گئے. ٹھیک ہے. تو یہ ورگنز والوں کے مزاج کے اوپر یہ فیلنگ اتنی شدت سے ہوگی کہ وہ اس قدم کی طرف بھی جا سکتے ہیں. اچھا. تو یا تو ان کے جو گھر والے ہیں وہ تھوڑا سا ان کی فیلنگز کو سمجھنا شروع کریں، ٹھیک ہے. یا ورگنز والے اپنی محبت کو حاصل کرنے کے لیے اس شدت والے رویے سے تھوڑا سا اپنے آپ کو بچا لیں. بالکل ٹھیک ہے. چیزوں کو اگر یہ اپنے ٹیمپرامنٹ وائز پازیٹیو وے میں لے کے چلیں گے تو ان کو کامیابی تب بھی ملنی ہے. اچھا. صرف ان کو جلد بازی نہیں کرنی، جلد بازی میں یہ کمزور فیصلوں پہ جائیں گے. محبت کا حصول ان کو مل رہا ہے لیکن تھوڑا سا ان کو اپنے کنٹینیوٹی کے ساتھ چیزوں کو لے کے چلنا ہے. ٹھیک ہے. یہ چیز ورگنز والوں کے ذائقے میں آتی ہے. اچھا. اب ہمارے پاس آتا ہے تیسرا زوڈک سائن، اور تیسرا زوڈک سائن بنتا ہے لبرا پرجمزان. جی ٹھیک ہے. لبرنز والوں کو دیکھا جائے تو لبرنز والے ویسے ہی بڑے ایک تو ہیومرس نیچر کے ہوتے ہیں، لائیولی سے ہوتے ہیں، جس ماحول میں ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو فوری طور پہ ویسا ڈھال لیتے ہیں. جی. تو اس اعتبار سے لبرنز والے جو لوگ ہیں وہ اس سال عاشق مزاجی کی ہی وجہ سے ایک نہیں بلکہ ایک سے زیادہ محبتیں بھی کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اچھا. تو لبرنز ایک ایسے زوڈک سائن ہے کہ جو اپنی زندگی میں بارہا بہت دفعہ محبت میں گرفتار ہوتے ہیں اور ہر سال کوئی نہ کوئی نئی محبت بھی ان کی زندگی میں آتی ہے. ٹھیک تو ہے. لبرنز والوں کی زندگی میں سال 2026 ایک ایسا سال ہوگا کہ جس میں ایک مرتبہ نہیں 2 مرتبہ ان کی زندگی میں اس طرح کے چانسز آئیں گے، اس طرح کے مواقع آئیں گے کہ جس میں ان کو یہ فیل آنا شروع ہو جائے کہ اب صحیح وقت ہے یہ ایکسیپٹ کر لینا کا کہ ان کی زندگی میں ان کو محبت ہو چکی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چیز ان کو بڑی شدت سے فیل ہونا شروع ہوگی. یہ کسی بھی ریلیشن یا انٹریکشن میں ہوں تو یہ اپنی زندگی میں سنجیدگی کی طرف آئیں گے محبت کو لے کے، اچھا. سیریسنس کی طرف آئیں گے محبت کو لے کے. ٹھیک ہے. اب اس محبت میں کامیابی کتنی ہے وہ ہم ایک علیحدہ سے ٹوٹلی ویڈیو میں کریں گے. اچھا. اس ویڈیو میں کہ جس میں ہم یہ ریکارڈ کریں گے کہ محبت میں تو ہو رہی ہے لیکن محبت میں کامیابی بھی مل رہی ہے کہ نہیں. اچھا. تو لبرنز والوں کو یہ جو 2 محبتیں ہو رہی ہیں اب یہ کلیریفائی کرنا ہے کہ اس میں پہلی محبت میں کامیابی ہوگی یا دوسری میں. ٹھیک ہے. تو اس کے اوپر ایک ٹوٹلی علیحدہ ویڈیو ہوگی. سیکنڈلی طور کے اوپر لبرنز والوں کو دیکھیں تو لبرنز والوں کی زندگی میں اگر ہم عاشق مزاجی کے اعتبار سے بات کی جائے تو یہ عاشق مزاجی صرف ان کی اس طرح کی محبت میں نہیں رہے گی جو کہ اپوزٹ جینڈر سے ہو. یہ اس طرح کی محبت میں بھی ہوگی جو کہ ان کے ساتھ مل کے لوگ کام کر رہے ہیں، جو کہ ان کی فیملی ممبرز میں ہیں، جو کہ رشتوں میں ہیں. تو کسی اعتبار سے یہ ان کے ساتھ بھی اپنے تعلقات کو بڑھائیں گے. ٹھیک ہے. اپنی زندگی میں مخلصین کی طرف یہ لوگ راغب رہیں گے. اچھا. تو یہ لبرنز والوں کی ایک پازیٹیو سائڈ بھی ہے. ٹھیک ہے. اب ہم آتے ہیں چوتھے زوڈک سائن کی طرف، اور چوتھا جو زوڈک سائن ہے یہ تھوڑا سا خطرناک زوڈک سائن ہو سکتا ہے کیونکہ یہ آپ کا بھی ہے. تو یہ آتا ہے پائسس. اچھا جی. تو پائسس والے جو لوگ ہیں یہ اس سال ماضی سے سبق سیکھنے کے بغیر اس سال دوبارہ سے پھر عاشق مزاجی کی طرف مبتلا ہوں گے اور ان کو اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں سے ایک دفعہ پھر سے محبت ہو جائے گی. تو یہ چیز اسپائسز والوں کے لیے تھوڑا سا بڑی شدت والی ہے کہ ان کو ماضی میں جتنے ہارڈ لیسن سیکھے ہیں، انہوں نے تھوڑے سے لوگوں کے اصل چہرے دیکھے ہیں، وہ سب کچھ تسلیم یا ایکسیپٹ کرنے کے باوجود بھی یہ پھر بھی اس سال اس جذبے کو بہت زیادہ اپنے اندر ابھرتا ہوا محسوس کریں گے اور کہیں نہ کہیں پہ یہ دوبارہ سے پھر کسی کی محبت میں گرفتار ہو جائیں گے. تو یہ 4 ایسے زوڈک سائنز ہیں جو کہ اس سال تھوڑے سے عاشق مزاج نظر آتے ہیں، جو کہ محبت میں بہت زیادہ انوالو ہوئے نظر آتے ہیں اور محبت کا خمار ان کے اوپر بہت زیادہ ہوگا، جس میں کینسر آ جاتا ہے، ورگو آ جاتا ہے، لبرا آ جاتا ہے اور پائسس آ جاتا ہے. تو یہ 4 کمپیریٹیولی باقی 8 زوڈک سائنز کے محبت کی طرف زیادہ مائل ہوں گے. ٹھیک ہے. یعنی کہ پسند کی شادی، محبت، پسند کی شادی، محبت، کامیابی. تو اس اعتبار سے یہ زوڈک سائنز تھوڑے زیادہ ایکٹیو ہوں گے
کہ کسی طرح اپنی زندگی میں محبت کو حاصل کر لیں. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, سید مصور زنجانی صاحب کی گفتگو سنی. 4 زوڈک سائن ایسے ہیں سال 2026 میں جو عاشق مزاج ہوں گے. عاشق کا میں نے ایک ٹائٹل بھی دے دیا تھا. اور سیکنڈلی اپنی پسند کی شادی میں کامیاب ہوں گے, محبت میں کامیاب ہوں گے. تو آپ لوگوں کا امید کرتا ہوں اس میں زوڈک سائن ہوگا. کمنٹس میں آپ لوگوں نے فیڈ بیک ضرور دینا ہے. زنجانی صاحب کا نمبر جو ہے وہ اسکرین پر شیئر ہوتا ہے. اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.